اور وہ کہتے ہیں نا، سوال گندم جواب چنا، یہ صادق آتا ہے اس صورتحال پر جو اب آپ کو بتا رہے ہیں۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کے دوران جب عمران خان سے لودرا میں علی ترین کو ٹکٹ دینے پر سوال کیا گیا تو انہوں نے پہلے اپنی توپوں کا رخ میڈیا کی طرف کیا اور دوبارہ سوال پر مجبوراً جواب دینا ہی پڑا۔ عمران خان سے جیو نیوز کے رپورٹر نے سوال کیا کہ جہانگیر ترین کے نااہل ہونے کے بعد ان کے حلقے میں ان کے لیے علی ترین کو ٹکٹ دینا کیا موروثی سیاست نہیں؟ آپ نے موروثی سیاست کے خلاف آواز اٹھائی جس پر لوگوں نے آپ کا بہت ساتھ دیا، لیکن آپ کو سوشل میڈیا پر کڑی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے صرف اس وجہ سے کہ جہانگیر ترین کی ڈس کوالیفیکیشن کے بعد علی ترین کو جو ہے ان کی جگہ بائی پولز میں کھڑا کر دیا، اس پر کیا آپ کا سٹانس ہے؟ میرا یہ سٹانس ہے کہ ایک چیز تو یہ ہے کہ اس میں جیو والا اس کو بڑی تکلیف ہوئی ہوگی کیونکہ یہ نواز شریف کے ساتھ وہ بھی مافیا کا حصہ ہے۔ سوال گندم جواب چنا، چونکہ سوال جیو نیوز کے رپورٹر نے کیا تھا اس لیے عمران خان نے جواب دینے کے بجائے میڈیا پر تنقید شروع کر دی، لیکن بعد میں ان سے دوبارہ سوال کیا گیا تو انہیں جواب دینا پڑا۔ موروثی سیاست ہوتی یہ ہے کہ کیا ڈسکشن ہو رہی ہے، جب نواز شریف گیا تو شہباز شریف آ گیا، وہ پرائم منسٹر بنے گا، کون چیف منسٹر بنے گا پنجاب کا، وہ مریم شریف بنے گی، پریزیڈنٹ کون بنے گا، وہ حمزہ شریف بنے گا، اس کو موروثی سیاست کہتے ہیں۔ ایک حلقے کی پولیٹکس کے اندر ایک حلقے کی ڈائنامکس ہیں، جو بہترین آدمی ہیں، جو ایک حلقے کا آپ کا بیسٹ کینڈیڈیٹ ہے، اس کو آپ ٹکٹ دیتے ہیں تاکہ وہ جیتے الیکشن۔ آپ نے الیکشن تو نہیں ہارنا نا، تو وہ اس کے میں اور موروثی سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اس سے پہلے عمران خان موروثی سیاست کے بارے میں کیا باتیں کرتے رہے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں۔ یا عمران خان کے رشتے دار یا عمران خان کے بیٹے اس پارٹی کی قیادت نہیں کریں گے، قیادت وہ کرے گا جس کا فیصلہ آپ کریں گے۔ صحیح لوگوں کو ہم نے صحیح جگہ پہ رکھنا، سفارش ہم نے نہیں چلانی، رشتے داروں کو ہم نے آگے نہیں لے کے آنا۔ اس میں صرف اور صرف جو لوگ کوالیفائیڈ ہیں ان کو ہم اوپر لے آئے۔ ان کی جب بھی حکومت آتی ہے سب سے پہلے قتل ہوتا ہے میرٹ کا، ان کے رشتے دار سارے اوپر آ جاتے ہیں۔ لوگوں کو حوصلہ دینے آیا ہوں، لوگوں کو میں ان کے مقابلے کی تیاری کروانے آیا ہوں۔ یہ جو وراثت میں ان کو سیاست ملتی ہے، یہ موروثی سیاست بادشاہت قائم کی ہوئی ہے کہ جی باپ ہے تو بیٹا ہے تو اس کا بیٹا ہے، چاہے اس کی قابلیت ہو یا نہ ہو، میرٹ ہے نہیں۔